ومن يظلمه فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا وكريمنا وملجانا ومأوانا ومولانا محمدا عبده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. نورانی چہرے والے بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں، قرآن مجید کی آیت مبارکہ تلاوت کرنا محمد وعلی سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم صلاة وسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رات کو ہم نے واقعہ کربلا پس منظر بیان کیا تھا اور کہاں سے سلسلہ شروع ہوا تھا ہم نے تب آپ کو بیان کیا تھا. 35 منٹ کی ہماری گفتگو تھی اور ہوتی بھی اتنی ہے 35-40 منٹ، اس سے زیادہ تو ہم کر بھی نہیں پاتے. اس میں ہم نے بیان کیا تھا اور بتایا تھا کہ کربلا کا یہ واقعہ اس طرح کہاں سے اور کیسے آغاز ہوا اور پھر جمعے میں ہم نے شہادت شہید کے بارے میں بتایا کہ شہادت ہے کیا. یہ جمعے کا خطاب شہادت کیا ہے؟ انعام ہے اور انعام کے ملنے پر خوشی کا اظہار تو ہوتا ہے، رونے دھونے کا اظہار نہیں ہوتا ہے. یہ ہر آدمی جانتا ہے کہ کسی کو بھی انعام دیا جائے، نعت پڑھنے والے نے بھی نعت پڑھی تو آپ خوش ہوئے آپ نے انعام دیا یا نہیں دیا. آپ لوگوں نے انعام دیا، جسے ملا ہے اس کی خوشی کا تو وہی جانتا ہے نا کہ بھائی ایک تو یہ انعام اس کو ملا کہ اس کو یہ توفیق ملی کہ سرکار کی بارگاہ میں نعت شریف پڑھی، یہ بھی تو ایک انعام ہے نا. اور دوسرا انعام آپ نے خوش ہو کر ان کو پیش کیا، اور تیسرا انعام سرکار کے آقا فرمائیں کہ وہ ان کا اور میرے آقا کا معاملہ ہے کہ نہیں، تو وہ کتنا خوش ہو رہے ہوں گے. تو ہم روحانیت میں نہیں جاتے، ہم ظاہری بات کر لیتے ہیں کہ جو آپ نے انعام ان کو پیش کیا اپنی خوشی سے اور ہمارے بغیر اعلان کیے، ورنہ تو اعلان کرنا پڑتا ہے، لیکن آج کل ماشاءاللہ آپ کو سمجھدار ہو گئے، بغیر اعلان کے ہی انعام دے دیتے ہیں ماشاءاللہ سے، تو وہ خوش ہو گئے اور انعام پہ کیا ہوتا ہے آدمی خوش ہوتا ہے، انعام پہ رونا یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، انعام پہ کیسے رویا جاتا ہے، کوئی بھی نہیں روتا۔ اچھا رونے کی بھی دو قسمیں ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا، ایک تو ہوتا ہے رونے کا ماحول بنانا، بات سمجھے، توجہ ہے آپ لوگوں کی، توجہ ہے آپ لوگوں کی، ایک ہوتا ہے رونے کا ماحول بنانا اور ایک ہوتا ہے خود بخود رو جانا، ماحول بنانا اور خود بخود آنسو کا نکل جانا، یہ اور بات ہے۔ اب اس کی ایک مثال بھی لے لیں، مثال کے طور پر کسی کے بہت ہی قریب عزیز کا انتقال رمضان کے شروع میں ہو گیا یا شعبان کے آخر میں ہو گیا، مہینہ گزر گیا انتقال کو، ڈیڑھ مہینہ گزر گیا انتقال کو، اور رمضان کے بعد کیا آتا ہے، مزہ آ نہیں رہا ہے۔ یہ 15 منٹ کی تقریر کافی رہے گی آپ لوگوں کے لیے، تھکے ہوئے بیٹھے ہوں، میں آپ سے زیادہ تھکا ہوں، خیال کریں فقیر تھا، ایک ڈیڑھ مہینہ گزر گیا انتقال کو، اور رمضان کے بعد کیا آتی ہے، عید آتی ہے ماشاء اللہ، تو عید کے دن ہمارے وہاں بعض گھروں میں ایک ماحول بنایا جاتا ہے رونے دھونے کا، کپڑے نہیں بدلنا اور غسل بھی نہیں کرنا ہے، یہ بھی نہیں کرنا، وہ بھی نہیں کرنا، یہ جو ماحول پیدا کیا جاتا ہے، ماحول بنایا جاتا ہے، یہ جہالت ہے اور یہ ناجائز ہے، یہ کیا ہے، جہالت ہے اور یہ ناجائز ہے، اور علماء منع فرماتے ہیں کہ ماحول بھی بنایا جائے گا، لیکن اگر عید کے دن آپ تیار ہوئے نماز عید کے لیے، غسل فرمایا آپ نے، پھر اس کے بعد نماز عید ادا کر دی، آپ گھر پہ آئے، خود بخود آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ میں نے شروع میں کہا نا، ایک ہوتا رونے کا ماحول بنانا اور ایک ہوتا خود بخود آنسو کا جاری ہو جانا، دونوں سے بڑا فرق ہے گا۔ تو شہادت امام حسین پر ماحول بنانا یہ ناجائز ہے، خود بخود آنسو کا جاری ہو جانا یہ جائز ہے گا۔ اب جو ماحول بناتے ہیں انہیں بھی جانتے ہیں آپ، اور ہم اور آپ اگر کوئی واقعہ سن رہے ہوتے ہیں اور خود بخود آنسو جاری ہو جاتے ہیں، یہ ماحول بنانا نہیں بلکہ خود بخود آنسو کا جاری ہو جانا ہے، اور اس میں سوگ کا اطلاق نہیں ہوتا، سوگ جب کہلائے گا کہ جب اس کا ماحول بنایا جائے گا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں شریعت کے مطابق سوگ کتنے دن ہے، کتنے دن ہے، عورت کے لیے 4 ماہ 10 دن، اگر اس کے شوہر کا انتقال ہو جائے تو 4 ماہ 10 دن اس کے سوگ کا ہے، عام آدمی کے لیے کتنے دن کہلائے گا، 3 دن سوگ ہوتا ہے، 4تھے دن سوگ نہیں ہوتا ہے، اور جو سالانہ سوگ منائیں تو سالانہ والے ہو گئے، سالانہ سوگ مناتے ہیں، تو یہ ان کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ ہم نے آپ کو بتا دیا جو بات جمعے کے خطاب میں رہ گئی تھی، اس کو کلیئر کر دیا کہ خود بخود آنسو کا آنا اور ہے اور ماحول کا پیدا کرنا یہ اور ہے۔ اب آئیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ امام علی محرام واقعہ کو آپ نے ظاہر کئی بار سنا ہوا ہے، جو بوڑھے وہ بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں، ہم بھی بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ کربلا، اور اگر تاریخ کا مطالعہ کیا جائے اور تحقیق کی جائے تو عجیب عجیب روایات جو ہے وہ ڈال دی گئی ہیں اور بارہ بیان کرے کی بھی گئی ہیں کی تو اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا. بہرحال جو میں نے تو اس میں پڑھا ہے، صدر الفاظل نے جو سوانح کربلا کی ہے اس کتاب سے میں نے جو چیزیں پڑھی ہیں بس وہ میں بیان کر رہا ہوں. ہمارے بزرگوں نے بیان کیا، ورنہ تو اگر آپ تاریخ میں جائیں گے تو نہ جانے کتنی من گھڑت روایات کو جو ہے نا وہ شامل کر دیا گیا. یزید تخت پر بیٹھ جاتا ہے، لوگوں نے کہا کہ بھائی دو شہزادوں کی لڑائی، دو شہزادے کہاں سے، یہ دو شہزادوں کی لڑائی کیوں کی ہے؟ ایک طرف یزید، ایک طرف امام حسین. یزید کو حسین سے ملا رہے، شرم کرنی چاہیے. جو لوگ ایسی بکواس کرتے ہیں انہیں جو ہے یہ کہنا چاہیے کہ یہ کتے کی طرح بھوک رہے ہیں، بس ان کے بھوکنے کی عادت ہے. کہاں حسین کہاں یزید؟ تو جو بنتا ہے خاص طور پہ نوجوان لڑکے، انہوں نے سوشل میڈیا پہ پڑھ لیا سن لیا اور بکواسات شروع کر دی. دو شہزادوں کی لڑائی تھی، وہ امیر معاویہ کے بیٹے، یہ امام علی مقام کے بیٹے تھے، آپس کا جھگڑا تھا، کوئی اتنا بڑا مسئلہ ہی نہیں تھا. بڑی بڑی باتیں کرتے تھے، یہ تو دیکھو کس کو کس سے ملا رہے ہو، ایک کی شان میں قرآن کی آیتیں اور احادیث طیبہ، اور ایک کے بارے میں نہ جانے کیا کچھ علماء نے لکھا کتابوں کے اندر کہ فاسق ہے، فاجر ہے، شرابی ہے، زانی ہے، بدکار ہے. مسجد طیبہ کی بے حرمتی کرنے والا، مسجد نبوی شریف کی بے حرمتی کرنے والا، مسجد مکہ چلا جاؤں. یہ شان ہے حضرت امام علی مقام، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ. اور یہ سب سے بڑا مشکل کام ہوتا ہے مدینہ طیبہ سے جب جدائی ہوتی ہے. دنیا میں یہ واحد ایسا شہر ہے کہ جاتے ہوئے بھی روتا ہے اور آتے ہوئے بھی روتا ہے بندہ. مدینے میں داخل ہوگا مطلب ہے ابھی داخل کیا، دور سے جب گنبد خضرا نظر آتا ہے تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتا ہے. یہ مدینے کی شان ہے. اور جب واپس آ رہا ہوتا ہے تو پھر اس کی تو کیفیت بیان کرنا سے خاصے بن رہا ہے، وہ کیفیت ہی کچھ اور ہوتی ہے مدینہ طیبہ. تو اب جس کی پیدائش مدینہ طیبہ میں ہوئی ہو، جس کی پیدائش مدینہ طیبہ میں، جس کی والدہ ماجدہ آرام فرما رہی ہے مدینہ طیبہ میں، جس کے نانا جان مدینہ طیبہ میں، جس کی پرورش مدینہ طیبہ میں ہوئی، اب اسے مدینہ چھوڑنا ہے، کیفیت کیا ہوگی؟ غور کریں، تصور کریں. ہوتا ہے عشق اور محبت والے لوگ جب واپس آ رہے ہوتے گے، آج کل تو وہ بھی ختم کر دیا سوشل میڈیا نے، سیلفیوں سے فرصت نہیں ہے. تصور میں کہاں آئے گا؟ سنہری جالیوں کے سامنے سیلفی، گنبد خضرا کے سائے میں سیلفی، ہر جگہ سیلفی چل رہی ہوتی ہے. کہاں سے تصور میں مدینہ اور مدینہ طیبہ کی بہار ہے اور گنبد خضرا کا سایہ؟ جب ہم کسی نہ کسی چیز میں مشغول ہو جاتے ہیں تو ہمارا تصور بھی ہٹ جاتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. ہم جب سیلفی بنا رہے ہوتے ہیں سنہری جالیوں کے ساتھ، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کھڑے کہاں پر ہیں. اس مقام اور اس مقرے کو بھول جاتے ہیں کہ ہم آئے کہاں ہیں، یہ جگہ کون سی ہے، یہ مقام کون سا ہے. جہاں سکتا لگا فرشتے سنا ہو سکتا कुछ नहीं कर रहे होते हैं, वो मदीना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु छोड़ रहे हैं। अभी पूरी बात पूरी वाक़या तो मैं बयान नहीं करूँगा। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने हिजरत फरमाई और वालिदा मोहतरमा की कब्र अनवर पर हाजिरी दी, भाईजान के कब्र पर हाजिरी दी और आखिर में दो जहाँ के बानी को मुख्तार सैयदुल मुरसलीन आदमन नबीन शफीउल मुज़निबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिरी दी, इजाज़त दी और काफ़िला रवाना होता है और चंद दिनों के सफर तय करने के बाद मक्का मुकर्रमा में हाजिरी होती है। तारीख के मुताबिक रजब के आखिरी अशरे में आपने सफर का आगाज किया तो जाहिर है आप शाबान के 8, 9, 10 तारीख कमोबेश एक अंदाजे के मुताबिक मक्का मुकर्रमा तशरीफ ले आए होंगे। बोला हमने नबी के रवाना जाओ चला के फिर तरीका और मशवरा ये तय पाया कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया कि इमाम मुस्लिम की राती को भेजकर देख लेते हैं, हालात का जायजा ले लेंगे, अगर हालात अच्छे हुए और जिस तरह उन्होंने खतूत में लिखा अगर मामला वैसे ही हुए तो फिर तो जाहिर जाना चाहिए, कोई मसला ही नहीं है। लेकिन अगर मामला उल्टा हुआ, बेवफाई नजर आई तो इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लिखकर भेज देंगे और फिर जो है वो हम नहीं जाएंगे क्योंकि शरीर आ जाएगा हमारे पास। चुनांचे हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी रवाना सफर का आगाज करते हैं और आप चले जाते हैं कूफा। अब जाते ही अकीदतमंदों की भीड़ें लग गई, कमो बेश कई हजार अफराद, बस 40,000 भी बताएं, 30,000 भी बताएं, 50,000 भी बताएं, इससे भी जायज बताया गया है। तो कई हजार अफराद मुरीद हो गए बैतकर्मी। गवर्नर कोफा हजरत नौमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला आपने कुछ नहीं कहा, सहाबी थे, अहले बैत अतहार में अदब व एहतराम को जानते थे। उधर अकीदतमंदों का रश लगना शुरू हो गया, चाहने वालों का, मुहिब्बीन का। इमाम मुस्लिम ने देखा कि मामला तो बहुत अच्छा है, चाहने वाले बहुत खुलूस का इजहार कर रहे हैं, दावतें हो रही हैं, बुलाया जा रहा है, घरों में बिठाया जा रहा है, आगे पीछे लोग चाहने वाले। हमने तो इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला ने खत लिख दिया हज़रत इमाम हुसैन को, आप जल्दी तशरीफ ले आए, बहुत लोग जो है वो आपके चाहने वाले हैं, लोग अकीदत और एहतराम से, ताज़ीम और तकरीम से मुझे रखा हुआ है, आप गर्म बरवाएं और जल्दी तशरीफ ले आए। पर पहुंचता है, अब वो शरीरा भी नहीं रहा, जाहिर है तो इमाम मुस्लिम ने हालात देख कर खत लिख दिया है, खत मिल जाता है हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सफर का आगाज कर दिया। उधर हालात बदल गए, मगरिब की नमाज में 500 अफराद जब सलाम फेरा एक भी नहीं उठने वालों की इमाम मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला। अब इमाम मुस्लिम अपनी जान की वजह से परेशान नहीं, वो परेशान इसलिए थे कि मैं खत लिख चुका हूं, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खत मिलते ही उन्होंने सफर शुरू कर दिया हुआ कूफे का। लेकिन यहाँ तो हालात बदल गए, जो कल तक मेहमान कर रहे थे, जो कल तक हमारी ताज़ीम को तकरीम कर रहे थे, आज हम ये कि जिस गली से गुजर जाए दरवाजा बंद कर देते हैं। तो ताज़ीम को नहीं पूछ रहा हजरत इमाम मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। मुख्तसर ये कि हजरत इमाम मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हो, इधर सफर कूफे का इमाम हुसैन अपने वफा के साथ कमोबेश 72-82 अफराद पर मुश्तमिल ये काफिला था और ये कूफे की तरफ रवाना होता है। कूफा 2 मंजिल दूर है, کتنی منزل دو رہیا؟ دو منزل. راستے میں کئی واقعات ہوئے, لوگ ملے. کوفے سے مکے کی طرف جب آ رہے تھے لوگوں نے, کئی لوگوں نے روکا, منع کیا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ یہی کیا کہ اب سفر کو جاری رکھنا ہے, واپس نہیں جانا ہے. حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی دو منزل دور کم و بیش 2 کلومیٹر کہہ دیں یا 2 میل کہہ دیں آپ, کتابوں میں 2 منزل لکھا ہوا ہے, اتنی دور ہے کہ تو خود بن یزید رباہی یہ 1000 کا لشکر لے کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے آ جاتا ہے. 80 یا 80 افراد یا 72 افراد گرفتار کرنے کے لیے کتنی بڑی فوج آ رہی ہے. تاریخ کا مطالعہ کرے آپ کو پتا چلے گا کہ ایک عجیب صورتحال ہے کہ 82 افراد جو لڑنے کی نیت سے گھر سے روانہ نہیں ہوئے, عورتیں بھی ہیں, بچے بھی ساتھ ہیں گے, اور 82 افراد کل, اور ان کو گرفتار کرنے کے لیے آنے والا جو لشکر ہے وہ کتنے افراد پر مشتمل ہے؟ 1000 افراد کا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہور سے بات چیت ہوئی تو ہور جو تھا وہ اہل بیت کا چاہنے والوں میں سے تھا, اس کے دل میں عقیدت اور احترام تھا. بات چیت ہوئی, بات چیت کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ خطوط سارے دکھا دیے کہ ہم خود تھوڑی آئے ہیں, ہمیں تو بلایا گیا ہے, ہمیں بلایا گیا یہاں پر کوفے کے اندر. تو حضور نے کہا کہ ایسا کریں, میں آپ سے اسی طرح بات کرتا رہوں گا, رات کے وقت آپ کہیں نکل جائیں اور ابن زیاد کو میں سنبھال لوں گا, بات چیت کر لوں گا, اس کو کہہ دوں گا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت چلتے ہیں, صبح ہوتی اسی جگہ پر موجود ہے, مقام ہوئی, جگہ ہوئی. انہوں نے پوچھا گئے نہیں, کہا چلے تو تھے لیکن صبح ہوتے ہی اسی جگہ پر موجود ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہی موجود ہیں, آپ سمجھ گئے, کسی سے پوچھ لیا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جس جگہ پر ہم کھڑے ہیں, جس میدان میں ہم کھڑے ہیں, جس جنگل میں ہم کھڑے ہوئے ہیں, یہ کون سی جگہ ہے؟ کہا اس جگہ کو کربلا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آواز بڑھا دو تھوڑی سی, بھی کربلا کہتے ہیں اس جگہ کو. بس حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا بس یہی میری شہادت کی جگہ ہے, یہی مقام ہے. کہنے والوں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اور ان کے ساتھ لشکر تھا 1000 افراد کا, بڑی کوشش کی ان کو سمجھانے کی, تو کون خود تو آئے نہیں ہیں, ہمیں بلایا گیا, خطوط آپ کو ہم نے دکھا دی ہیں, یا تو ہمیں یزید کے پاس لے چلو, اس سے بات چیت ہم کر لیتے ہیں بیٹھ کے, جو بھی مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا. وہ جو لشکر میں تھے وہ تو ظاہر سارے خود ہی تھے, وہ مانی, کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں, کوئی سننے کے لیے تیار نہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا فضائل و مناقب ان کے سامنے. اب اس کی ضرورت کیوں پیش آئی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو اپنے فضائل و مناقب بیان کرنے کی ضرورت کیوں محسوس کیا؟ آپ جانتے تھے کہ اگر میں نے اپنی فضیلت, اپنا مقام, اپنا مرتبہ نہیں بتایا تو کل بروز محشر کے اللہ کی بارگاہ میں کہہ سکتے مولا ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ نواز رسول ہے. یہ وجہ تھی کہ حضرت امام امام موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے فضیلت اس انداز میں بیان تھا اور شاید ہے اپنے انداز میں جو بیان کیا سنے آپ یوں کہا में सारे बैठे हो ना, तुम भी बैठे हो ना भाई, मंगवा सकते थे ना पानी तो जायज है। जब ख्वाजा ख्वाजिगान मंगवा सकते तो इमाम हुसैन की तो ख्वाजा साहब पे पानी बंद कर दिया था हिंदुओं ने, आपने अपना वो पदरा लोटा दे दिया, दिलाओ इसमें से आना सागर से पानी भर के ले आओ, तो वो आना सागर से पानी भरा तो सारा पानी उसके अंदर आ गया, खुश हो गया। हजरत ख्वाजा ख्वाजगान ख्वाजा मोइन उद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह तआला अलैह इमाम हुसैन की औलाद की औलाद औलाद की औलाद औलाद की औलाद कई कुतों के पास आपस में है दुनिया में, लेकिन आप अगर पानी को आगे देते हैं तो इन लोग से पानी आ जाता है। क्या बात है कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर पानी बंद कर दिया गया और आपने करामत नहीं दिखाई, कोई करामत नहीं। इस्लाम को फैलाने के लिए करामत दिखाई जाती है, इस्लाम को बचाने के लिए करामत नहीं दिखाई जाती है। ख्वाजा साहब ने करामत दिखाई तो इस्लाम फैलाना था, इमाम हुसैन ने करामत नहीं दिखाई, इस्लाम को बचाना था, इस्लाम को बचाना। 7 मुहर्रम हो गई, 8 हो गई, 9 हो गई, ये आशूरा की रात आ गई, 10वीं शब हजरत इमाम हुसैन नमाज फजर जमात से अदर कर। हाशमी मियां फरमाते हैं उधर भी नमाज हो रही है, इधर भी नमाज हो रही है, उधर भी अजान हो रही है, इधर भी अजान हो रही है, उधर भी जमात हो रही है, इधर भी जमात हो रही है, लेकिन दोनों की जमातों में बड़ा फर्क है, इसीलिए जमात वाला अलग जा रहा होता है। अब आप समझो नहीं समझो, हमारा क्या है भाई, हमारा काम तो सिर्फ पैगाम पहुंचाना है भाई। अब दिमाग कहीं और बैठा हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं, हमने जो कहना था वो कह दिया। दुरूद शरीफ सुना दो, सय्यदना मौलाना मोहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मोहम्मद मुबारक हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 10वीं शब आ गई मुहर्रम हराम की, आशूरा की रात, शब आशूरा। कुछ शबे जुमा मनाने जाते और सुन्नियों के बारे में ये कहा जाता है कि अगर जिस रात की कदर की जाए वो रात शबे कदर होती है, वो रात शबे कदर होती है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रात है इबादत, सबको सबर की तलकीन भी फरमा रहे हैं। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला एक मरतबा फिर गए रोगियों के पास, उज्जत कायम हो जाए, समझाने की कोशिश करे। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला जो तशरीफ ले गए, देखा कि एक शख्स है घोड़े पर सवार है जिसका नाम रिदाई हैगा, बड़ा परेशान। उस परेशानी में वो घोड़े पर सवार है, तो बराबर वाले ने उससे कहा कि बड़ी बड़ी जंगों में तू घबराया नहीं, आज तेरे चेहरे पे परेशानी और घबराहट बात समझ में नहीं आई। कहा बड़ी बड़ी जंगों की जो जंग हुआ करती थी वो काफिर और मुशरिकों से हुआ करती थी, लेकिन आज तो सामने नवासे रसूल मौजूद हैगा, मेरे तरफ जहन्नम है और दूसरी तरफ जन्नत है। परेशान इसलिए हो कि मुझे एक चीज है जो खेचती है जहन्नम की तरफ, लेकिन एक चीज ऐसी है जो मुझे खेच रही है जन्नत की तरफ। उन्होंने भाई उस परेशानी से आना इमाम हुसैन ने सजा लगा दी, इमाम हुसैन ने सजा लगा दी है। कोई आने रसूल की मदद करने वाला इस मौके पर और मदद करके जन्नत में जाने वाला है कोई? یہ بات کہہ رہی تھی، یہ سزا لگانی تھی، خود چونکہ تسلسل کا شکار تھا نا، کروں تو کروں کیا، ایک طرف جہنم ایک طرف جنت ہے، کہاں جاؤ؟ بس وہ اعلان سننا تھا تو گھوڑے پر کیڑیاں مارتے ہوئے اور یہ کہتے ہوئے نکلا کہ ہو سکے تو جنت میں ہی، ہو سکے تو جنت ہی میں جانا چاہیے۔ اللہ اکبر! کسی نے کیا ہوتا یہ نعرہ ہوتا تھا، جس وقت فاجے شام سے نکلا یہ نعرہ ہوتا تھا، جس وقت فاجے شام سے نکلا کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے، کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے۔ ہزاروں میں 72 ہزاروں میں سے اگر ایک کا اضافہ ہو جائے کیا فرق پڑتا ہے، اور کئی ہزاروں میں سے ایک نکل جائے تو انہیں کیا فرق پڑے گا؟ یہاں تو ہزار کیا سو بھی نہیں ہے، اگر ایک بڑھ جائے تو کیا فرق پڑے گا؟ اللہ اکبر! شاید کیا کہتا ہے، ہزاروں میں 72 تن تسلیم و رضا بانے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور مرتے خدا بانے۔ اللہ میں لوگ ہوئے انہیں تعداد کی ضرورت نہیں تھی، یہ اللہ والے تھے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ، کسی نے جب وطن پوچھا تو یوں حضرت نے فرمایا مدینے والے کہلاتے تھے، اب ہیں کربلا والے، مدینے والے کہلاتے تھے، اب ہیں کربلا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور یہ تھے خدا والے۔ شان حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کہ آپ زندگی ساری مدینے کو ہی رہا اور آج میں جانے پر بنا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ۔ اللہ ہوتا ایک ایک کر کے تمام رفقار جامع شہادت نوش پر بھارا۔ اب میں اپنی گفتگو کو بالکل سمے کر رہا ہوں، گھنٹہ ہونے والا ہے، بس اس سے زیادہ میری گاڑی بھی نہیں چلے گی۔ درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صل تمام رفقا قردیش 50 افراد نے جامع شہادت نوش فرمایا، ایک گھنٹے افراد رہے، امام علی، حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ، حضرت علی اصغر، حضرت قاسم اور محمد، یہ سارے اجازت لیتے رہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی اجازت عطا فرماتے رہے اور یہ جامع شہادت نوش فرماتے رہے۔ اب آپ اندازہ کو فرمان کرا جیسے صبر و استقامت کے پہاڑ بنے رہے امام حسین، کہ خود اجازت دے رہے اپنے سامنے آنکھوں کے سامنے۔ آج میں آپ ہم میں سے کسی بھی یہ قوت ہے کہ ہمارے 2 سال 5 سال 6 سال 10 سال کے بچے کو ہمارے سامنے کوئی مار دے تو ہماری کیا کہتی ہے، تو ذہنی توازن ختم ہو جاتا ہے، ذہنی طور پر آدمی بگڑ جاتا ہے گا۔ اور پھر اتنے نوجوان علی اکبر جیسے، علی اصغر جیسے ننھے بچے، ان کے سامنے نیزوں کو اچھال دیا گیا، تلواروں سے شہید کر دیا گیا، یہ کر دیا وہ جو۔ لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ خود بھی صبر کے پیکر اور اپنے اہل خانہ کو بھی آپ صبر کی تلقین کرنا ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ۔ اب امام زین العابدین یا کوئی چشم و چراغ بچے اور بیمار تھے، بہت زیادہ آپ نکاہت اور کمزوری آ چکی تھی، حضرت امام زین العابدین لوہے کی کسی چیز سے پکڑ کے آپ چل کے حضرت امام حسین کی بارگاہ میں آئے، عرض کی بابا جان مجھے بھی اجازت دے دیجیے۔ اب ذرا کیفیت ہے، مجھے بھی اجازت عطا فرمائیے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جانے کدھر لوٹ آؤ, جانے کدھر لوٹ آؤ, میدان جانے کا قصد نہ کرو. تمبا قبیلہ عزیز و اقارب خدام جو ہمارے ہمراہ تھے راہ حق میں نثار کر چکا ہوں. الحمدللہ یہ مسائل کو اپنے جد اعلیٰ کے صدقے و صبر و تحمل کے ساتھ برداشت کیا. اپنا ناچیز ہدیہ سر راہ خدا میں نظر کرنے کے لیے حاضر ہے. حضرت امام تمہاری ذات کے ساتھ بہت امیدیں وابستہ ہیں. یہ امام زین العابدین کو سمجھاتے ہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تمہیں اگر نہیں اجازت دی منع کر دیا گیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام زین العابدین کو روکا اور ساری ذمہ داریاں خلافت عطا فرمائی, اپنی مسئلہ عطا فرمائی, اور جو کچھ میدان کربلا میں ہوا فرمایا سب جا کے نانا جان کو سنا دینا, سب جا کے سنا دینا, بتا دینا. امام زین العابدین کو بٹھا لیا. اب وقت ہے امام حسین رضی اللہ عنہ. عاشورہ کی رات صبح کا وقت ہے. 10 محرم الحرام سن 61 ہجری. کون سا؟ سن 61 ہجری. امام حسین رضی اللہ عنہ اللہ اکبر 56 سال 5 ماہ 5 دن کی عمر ہے. 56 سال 5 ماہ 5 دن کی عمر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عمامہ شریف باندھتے ہیں, پٹکا باندھتے ہیں, تلوار لیتے ہیں, ذوالفقار گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور میدان کربلا میں تشریف ہو جائے. اجازت دینے والا کون ہے؟ ایک ایک کر کے وہ سب چلے گئے. سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح پکڑی اور کہا بھیا آج تم نے سب کو اجازت دی, تمہیں اجازت دینے والا کوئی نہیں ہے. آج تمہاری بہن تمہیں اجازت دے رہی ہے میدان کربلا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ میدان کربلا ٹوٹیوں کے سامنے, ہزاروں کی تعداد کے سامنے مجمع ایک امام حسین رضی اللہ. پہلے ایک ایک کر کے آتے تھے اور ایک ایک کر کے سارے آتے تو سب کو پاری کر دیتے, واسی جہنم کر دیتے. حضرت امام حسین رضی اللہ جو آیا امام حسین کا وار خالی نہیں گیا, پاری کرتے رہے, واسی جہنم کا سرٹیفکیٹ دیتے رہے. جب دیکھا کہ بھائی یہ تو ایک ایک کر کے اگر بھیجا ہم نے تو یہ تو سارے چلے رہیں گے دنیا سے. یکبارگی میں حملہ کیا گیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاروں طرف سے حملہ کیا گیا. کئی تیروں کی بارش, تلواروں کی بارش, نیزے اٹھارے گئے. حضرت امام حسین جب اپنی تلوار چلاتے تھے تو گاجر مولی کی طرح سر کٹ کے زمین پر گرتا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ پھر زخموں سے چور ہو گئے. اتنے سارے تیر کے وار کیے گئے, نیزے مارے گئے, تلواریں ماری گئی, اور جب آپ کی پیشانی پر جو ہے وہ تیر لگا کہ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چکر آئے اور زمین پر تشریف لے آئے. اللہ اکبر جمعہ کا وقت ہے گا. منافقین اور وہ کوفی یزیدی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے, لیکن شیر کی حیبت ایسی ہے کہ کسی کی مجال نہیں کہ گردن پر جو ہے وہ تلوار چلا سکے. جب سے کٹا آیا نا بریانی کا جب سے سارے سست ہو گئے, کیونکہ نظر تو بہت حضرت امام علی حضرت امام حسین زمین پر تشریف فرما پوچھتے وقت کون سا ہے اور ساری رات حلیم بھیجنے والے سنو فجرے چھوڑ کر عقیدت امام حسین تم ظاہر کرو سنو چالے کرو تلوار بھی پر کھڑا ہو دشمن اس وقت یہ پوچھنے وقت کون سا ہے کا وقت ہے کامل رانا کی امت آج اس وقت جمعے کی نماز ادا کر رہی ہوتی ہے سر سیدوں کو ہوتا ہے تھوڑے پیچھے ہٹ جاؤ وہ پیچھے ہٹتے ہوئے بھی ڈر رہے تو کسی نے کہا ذرا موقع تو دو حضرت امام حسین سیدھے ہوئے بس سر سیدوں میں رہے سجدے میں رکھ دیا اور سجدے میں جاتے ہوئے تو دیکھا سجدے سے اٹھتے ہوئے آج تک کسی نے نہیں دیکھا اتنے میں یزید نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے سجدے میں وار کیا سر سجدے سے سر جھکا وہ جسم اطہر سے جسم مبارک سے جڑا ہو گیا جان شہادت نوش فرمایا حضرت امام حسین لیکن دنیا کو پیغام دیا کہ نماز کسی حالت میں معاف نماز پڑھو تم حلیم پکاؤ یا نہ پکاؤ فرض ہے تو اشارت دعوے یا نہ بیٹھو نماز ہے فرض ہے شامت بیٹھنا ممتاز بنے نہ فرض ہے نماز ہے تو تخمار کو نہیں ہے کوئی بات نہیں لیکن فرض کو تو چھوڑ رہا ہے یہ پیغام دیا حضرت امام موسیٰ بن جعفر میدان کربلا کو لائن سے آپ جو بقا میت جسم رکھے ہوئے اور وہیں پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیتے ہوئے آرام فرمانے سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور کی ہوئی آتی ہیں دیکھتی ہیں کہ بھیا کی لاش ہے ایک بہن کیا کیفیت ہوتی زمین کربلا پہ فاطمہ کے پھاند دکھ رہے ہیں زمین کربلا پہ فاطمہ کے پھاند دکھ رہے ہیں اور شہیدوں کی یہ خوشبو کہ جسم مبارک کے پاس آپ کی بہن آ جاتی ہے صبر استقامت پر پہاڑ ہونے کے باوجود آنسو کو جاری ہو جاتی آنکھوں سے آنسو جاری حضرت سیدہ سکینہ جو تشریف لے آتی ہے سیدہ زینب حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اٹھاتی ہیں اور خیمے میں اٹھائی جا پھر واپس آتی ہیں حضرت سیدہ زینب ایک ایک کرتے کہیں علی اکبر کہیں آن اور محمد کہیں ابو بکر و عثمان اور کہیں جو ہے وہ حضرت قاسم ہیں اور کہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو جسم مبارک ہے وہ رکھا ہوا اور اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہے سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ وہ بیٹھ کر کیا فرماتی ہے فرماتی ہے سر میرے کوئی دوش نہ دیوی پہ بہن تیری مجبور ہے کہ تمہیں آواز دفن میں تیرا اتھے شہر مدینہ دور ہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم مبارک کے پاس بیٹھا سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو 10 محرم جمعے کے دن سن 61 ہجری جمعے کی نماز کے وقت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جان شہادت نوش فرمایا جمیل قادری بننے کے بعد میں وہ سنی ہوں جمیل قادری بننے کے بعد میں وہ سنی ہوں جمیل قادری بننے کے بعد میرا ناشا بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کیا گیا، شہدائے کربلا کا ذکر کیا گیا، صحابہ کا ذکر کیا گیا، اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ ہمارے پڑھنے میں سننے میں قلب انصاف ہم غلطی مستحقیت کی ہوئی اور اپنے پیارے محبوب کے صدقے نام معاف فرما۔ اس کا ثواب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما۔ حضور کے وسیلے سے تمام انبیاء علیہ السلام صحابہ کرام تابعین تابعین خلفائے راشدین ازواج مطہرات بزرگان دین اولیاء کرام تمام سلسلوں کے بزرگوں کی بارگاہ میں